अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, डॉक्टर सलाउद्दीन बाबर आपकी खिदमत में हाज़िर। आज का मेरा मौजू गुफ्तगू होगा ये जो सैलाब आया हुआ है सिंध में, बलूचिस्तान में और लोअर पंजाब में, ख़ास तौर पे राजनपुर डिस्ट्रिक्ट्स और ये जो डीजी खान के इलाके हैं, इसके बारे में मैं बात करूँगा। मुझे एक्चुअली अफसोस भी होता है कि हम सियासी मामलात में बहुत ज़्यादा उलझ गए हैं और जो कि ऐसे मामलात हैं जिसका कोई ना कोई हल नज़र आ रहा है, ना कोई उसमें किसी किस्म का फ़ायदा नज़र आ रहा है। अभी कोर्ट्स भी उसी में इन्वॉल्व हैं, बाकी जजेस भी उसी में इन्वॉल्व हैं, लेकिन इस वक्त जो है ना बर्निंग इशू तमाम का, सियासी जमातों का और सबका, जो उनके लिए मैटर ऑफ कंसर्न है, वो इस वक्त ये इलाके हैं जो सैलाब ज़दगान इलाके हैं। वहाँ पे आपने देखा है कि लोग कैसे मरे पड़े हैं, उनके जानवर, उनके बच्चे, उनकी जायदादें, उनका सरमाया, उनका जानवर, और आप उनके जो है आईडी कार्ड्स, वो सब मिसप्लेस्ड है। जहाँ के हेल्प के लिए कोई कैंप लगता है, पहले जाते कहते शनाख्ती कार्ड दे, अब उनके पास गाड़ी सारा रेड गया, उनका गिर गया, तो शनाख्ती कार्ड उन्होंने कहाँ संभाल के रखे हुए होंगे। तो इसलिए इसका कोई हल होना चाहिए। दूसरा ये है कि जितना ये माली, जानी जानी पहले कह रहे जानी नुकसान हो रहा है, और जितना बच्चे, जिसमें उनके वालदैन के बच्चों के वालदैन अपनी ज़िंदगियाँ खो बैठे हैं और किसी को कुछ पता नहीं है कोई कहाँ पे है, कोई कहाँ पे है, और उसके साथ जो उनका माली नुकसान, माल का नुकसान हुआ, जो जानवर उनके बेसिक आमदन का ज़रिया होते हैं, उसका नुकसान हुआ, और अभी तक वो किसी भी स्टेज पे मौजूद नहीं है। अभी भी वो पानी में ही घूमते फिर रहे हैं। और अगर मैं पीछे जाऊँ तो 75 साल पूरे हो गए पाकिस्तान को बने हुए, और ये हर साल का मसला है। और मुझे समझ ये नहीं आई कभी भी कि ये हर साल ये कहत का और शराब का मसला आता है, तो हर साल एक ही सिचुएशन है। इसमें मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स भी आए, मुख्तलिफ मार्शल लॉ भी आए, सिविल गवर्नमेंट्स भी आए, और जो दूसरी इत्तेहादी गवर्नमेंट्स हैं वो भी आई। तो मुझे ये समझ नहीं आई कि किसी का जहन और ख्याल गया ही नहीं कि ये हर साल का जो मसला है, बिजली का, पानी का और सैलाब का, आफतों का, ये है। आफतों के लिए एक अलग सेल होता है जो कि फॉरेन एक्टिव होता है, जिसमें सारे सारे लोग शामिल होते हैं। तो ये क्यों नहीं किया? अब देखिए, इसके बाद जो है, जब ये लोग थोड़ा सा संभलेंगे, अभी वो शॉक फेज में है उनको, क्योंकि अभी अपना पाँव पैर ज़मीन, हाथ पाँव कहीं लगता हुआ नज़र नहीं आता उनको। इस वक्त अपनी लाइफ सर्वाइविंग की पड़ी हुई है। एक तो वो लाइफ सर्वाइविंग फूड की वजह से नहीं है, उनको लाइफ सर्वाइविंग इस वक्त ये है कि उनकी ज़मीन पे उनका पाँव ही नहीं है। दूसरी लाइफ सर्वाइविंग उनकी ये है कि उनका जो फूड, उनकी हेल्थ और उनकी जो रिहैब, जहाँ पे वो कम से कम बैठ सके, वही अभी तक किसी प्रोग्राम में और किसी प्लान में नहीं आ सकी, क्योंकि अभी वो सारा रुका नहीं है। तो इससे गवर्नमेंट्स पता नहीं किस नहज पे काम करती है या किस तरीके से काम करती है। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अपने फंड्स की वजह से बेबस होती है, और इसके अलावा वो इस क्राइसिस में, इतने बड़े बड़े क्राइसिस में आके उनके पास कोई ऐसा इक्विपमेंट नहीं होता सिवाय आर्मी के पास कि वो उसको मैनेज कर सके, उन अफवाद को मैनेज कर सके। ये तो है जो इतना चल रहा है, और लोग सदमे से, इंतहाई सदमे से गुजर रहे हैं। लेकिन ये कि जब ये सदमा सेटल होगा, उसके बाद उनकी हालत देखने वाली होगी रिहैब के अंदर जाके, जहाँ पे उनको सहूलतें दी जाती हैं, नहीं दी जाती, उन्हें कहाँ सेटल किया जाता है, किस तरीके से उनकी माली इमदाद की जाती है, किस तरह से उनकी जो ग्रीवियंसेस हैं, उनकी ग्रीव रिएक्शंस जो हैं मरने वालों के, उनका जो पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर होगा, उनके अजीज़ और करीब, ग्रीव रिएक्शन हो गया, उनके अजीज़ और करीब जो है, बच्चे बड़े, सब पता नहीं कहाँ हैं, कहाँ फौत हो गए, कहाँ उनकी डेड बॉडीज़ चली गई हैं। उसके अलावा फिर उनका जो माली नुकसान हुआ है, जो उनके घर मौजूद नहीं है,
یہ سب ریہیب کرنے میں ایک عرصہ چاہیے ہوتا ہے. جب 1 سال میں آپ 2 سال میں لگا کے یہ چیزیں کمپلیٹ کرتے ہیں تو آپ پرماننٹ بیس پہ اس کو کیوں نہیں لے کے جاتا کہ آئندہ یہ ساری زندگی یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہر جگہ کے اوپر ہوتی ہیں. لیکن ڈیولپ کنٹریز میں کہ ان کو پلان انہوں نے کر لیا ہے، وہ بہت ہی کوئی آفت آئے تو پھنستے ہیں، لیکن ادروائز اس طرح کی چھوٹی موٹی بھی اس پہ ان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. تو میں بات کروں گا کہ اس میں جو اب پوسٹ ٹرامیٹک ڈس آرڈرز ہوگا، جس میں لوگوں کی جو گریف جو بات ہوں گی، اس کا جو ان کو سمجھ آئے گی کہ کیا کیا ہم سے ہو چکا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے اور کتنی کتنی قیمتی جانیں کھو چکی ہیں. جو کمانے والے تھے وہ گئے، جو نہ کمانے والے تھے وہ بھی گئے. اور بچوں کا صدمہ، ماں باپ کا صدمہ کتنا بڑا صدمہ ہوتا ہے بہن بھائیوں کا. اس کے بعد ان کا جو مال ڈنگر تھا تو ظاہر ہے ان کا وہ کمائی کا ذریعہ ہوتا ہے، اسی سے وہ کماتے ہیں، اسی سے کھاتے ہیں. تو وہ بھی ایک قسم کا انہیں کہنے کہ شدید صدمہ. پھر ان کی جو گھر بار، ان کا جو گھر کے سامان، رہنے سہنے کی جو جگہ، ان کے رہنے سہنے کی جگہ کے اوپر ان کی ضروریات وہ کیسے پوری ہوں گی، ان کا ایک علیحدہ صدمہ. تو یہ ابھی تو ایک شوق فیز ہے. اس کے بعد جب اس صدمے میں آئیں گے، ان کی سب سے پہلی ان کی ضرورت ہوگی کہ ان کو ریہیب کیا جائے اور ان کو سائیکو سوشل ہیلپ جو ہے اس کو فوری طور پہ ان کو ملے، تاکہ ان کا جو حوصلہ ٹوٹا ہوا ہے، جو ان کا حوصلہ ایک گرا ہے، اور ان کو کوئی سائیکو سوشل سپورٹ یا جو سپورٹ ورکرز ہیں وہی موجود نہیں ہوتے جو کہ ان کے ساتھ مل کے. لیکن یہ ہے کہ یہ سوشل سپورٹ ورکرز جو ہے نا وہاں جا کے کیا کریں گے؟ اکیلی مورل سپورٹ جو ہے نا وہ تو کچھ نہیں کرتی، اور اسے کہیں گے نہیں ہو جائے گا ہو جائے گا. جب کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، رہنے کی جگہ نہیں ہے، بچے ان کے لیے مل رہے ہیں، گھر ان کے ختم ہو گئے ہیں، تو وہ کہنے سے تو بات چیز نہیں چلے گی. یہ سب چیزیں ایک ٹیم کی شکل میں چلتی ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ ان کو ریہیب کے ساتھ، ان کو کھانے پینے کی چیز کے ساتھ ان کے جو لواحقین موجود نہیں ہیں ان کا غم جو ہے، اور ان کے مال و ڈنگر کا جو ہے، جو ان کے گھر کی ضروریات ہے وہ ساتھ جب پرووائڈ ہوگی تو پھر ان کو کچھ سمجھ آئے گی کہ ہمارا لاس کیا ہو گیا ہے. تو اس لاس کا جو انہیں وہ صدمہ پہنچے گا، سالوں تک چلے گا. یہ جو آفت کے بعد یہ صدمہ آتا ہے اس کو پوسٹ ٹرامیٹک ڈس آرڈرز کہتے ہیں. تو اس کے لیے بھی ہمیں گورنمنٹ کو، ہماری سائیکیٹرک سوسائٹی کو، صوبوں کی سائیکیٹرک سوسائٹیز کو یہ چیزیں، سائیکولوجیکل ایسوسیشن جو ہے، آکوپیشنل تھراپسٹ جو ہے، جو سوشل ورکرز ہیں، ان کو مل کے ایک ٹیم بنا کے ان کے لیے یہ پروگرام چاک آؤٹ کیا جائے، تاکہ ہر طرف سے ان کو سپورٹ ملے، تاکہ ان کو ریہیبلیٹیشن ہونے میں، ریہیب ہونے میں، ان کو اپنی زندگی کے نارمل چیزوں میں جانے میں، جو 2 4 6 مہینے سال ایک صدمہ تو نہیں جاتا، موت کا صدمہ نہیں جاتا، باقی صدمے چلے جاتے ہیں، کمپنسیشن بھی ہو جاتی ہے، لیکن موت کے صدمے، رشتوں کے صدمے وہ نہیں جاتے. تو ان کے لیے ان کو گریوینسز ریئیکشن، ان کے سائیکو تھراپیز، ان کی سپورٹ، ان کو سوشل مورلی ہر قسم کی سپورٹ جو ہے، ان کے ساتھ کچھ ٹائم گزارنا، ان کے ساتھ ان کو ہیلپ آؤٹ کرنا. تو یہ بہت ضروری چیزیں ہوتی ہیں یہ ریہیب میں اور اس میں سائیکو سوشل سپورٹ میں. تو ہمارے سب کو مل جل کے، گورنمنٹ کو بھی، این جی اوز کو بھی، جو باقی پروفیشنل لوگ ہیں ان کو بھی سیکریفائس کریں. ٹیم گورنمنٹ اس کی ان کو لیڈ کرے، جو اس علاقے کے سینئر سائیکیٹرسٹ، سینئر لوگ جو ہوتے ہیں، جن کے یہ بڑے بڑے پروفیسرز اور ڈاکٹرز، ان سروس ڈاکٹرز ہوتے ہیں، وہ بھی ان کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، انہیں سے انہوں نے پلاننگ سیکھی ہوتی ہے. ان کو بھی ساتھ ٹیم کا حصہ بنایا ایز اے سپروائزر، تاکہ وہ ٹیموں کو موبائل کر سکیں، ان کی وہ بات مان سکیں. تو یہ چیزوں کے ساتھ آج کی میں ویڈیو ختم کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ حکومت وقت جو بھی حکومت صوبے میں قائم ہے، اور این جی اوز، پروفیشنلز، جو مالی امداد دینے والے ادارے ہیں، جو انٹرنیشنل ایجنسیز ہوتی ہیں، یہ ایسے حالات آفت میں امداد دینے کے لیے، یہ سب ایک پلیٹ فارم پہ آئیں، اور ایک چاروں کارنر کی طرف سے جو سفر لوگ ہیں ان کو گھیریں، ان کو پکڑیں، اور ان کے لیے بہتر سے بہتر زندگی کی چلنے میں مدد دینے میں بہترین اپنا کردار ادا کریں. اللہ حافظ.